أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شہ نشین پہ تشریف فرما علی جناب الحاظ سید احمد پاشا قادری صاحب محتمت عمومی کلین منزل اتحاد المسلمین رکن اسمبلی حلق حاضر اور تمام مہیشوری ودیالیہ ٹرسٹ کے ذمہ داران رمیش بھون صاحب ایڈوکیٹ بھون صاحب اور جتنے ہیں اور سنم راج بھون صاحب کارپوریٹر پرانا پل اور تمام دوست یہاں تشریف فرما ہیں میں مہیشوری ودیالیہ ٹرسٹ کے جتنے ذمہ داران ہیں ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں الحمدللہ ہمارے محلے میں ہمارے گھر کے سامنے ایک بہت بڑی بلڈنگ تعمیر ہو رہی ہے اور اس کا سیرا مہیشوری ودیالیہ ٹرسٹ اور جتنے ٹرسٹی ہیں ان سب قابل مبارکباد ہے اور یہاں جتنے اساتذہ ہیں جتنے ٹیچرس ہیں ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ وہ لوگ بھی ماشاءاللہ اچھا پڑھاتے ہیں یہاں پر بہت ساری رپورٹس ہیں کہ یہاں محلے کے آتراف و اکناف کے بچے بھی یہاں پڑھتے ہیں اور ایک اچھا اسکول چلا رہے ہیں قابل مبارکباد ہے آپ سب لوگ پھر ایک مرتبہ میں تمام مہیشوری ودیالیہ ٹرسٹ کے تمام ذمہ داروں کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں شکریہ خدا حافظ